أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء لا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص ومن تصدق به فهو كفارة الله ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدق فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم. بے شک ہم نے نازل کی تورات جس میں ہدایت اور روشنی فیصلہ کرتے تھے اس کے مطابق انبیاء جو فرما بردار تھے اللہ کے ان لوگوں کے معاملات کا جو یہودی کہلائے اور فیصلہ کرتے ہیں درویش اور علماء بھی اسی کے مطابق کیونکہ وہ محافظ ٹھہرائے گئے تھے کتاب اللہ کی اور تھے وہ اس پر گواہ. سو مت ڈرو لوگوں سے اور مجھ سے ہی ڈرو اور نہ بیچو میرے آیات کو حقیر معافضہ پر اور جو لوگ فیصلہ نہ کریں ان حکام کے مطابق جو نازل کیے ہیں اللہ نے تو ایسے ہی لوگ کافر ہیں. اور لکھ دیا تھا ہم نے ان کے لیے تورات میں یہ حکم کہ جان کے بدلے کہ جان کا بدلہ جان ہے اور آنکھ کا بدلہ آنکھ ناک کا بدلہ ناک اور کان کا بدلہ کان اور دانت کا بدلہ دانت ہے اور زخموں کا بدلہ ویسے ہی زخم ہے کہ جو شخص معاف کر دے تو وہ کفارہ ہے اس کے گناہوں کا اور جو لوگ فیصلہ نہ کریں اس قانون کے مطابق جو نازل کیا ہے اللہ نے تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. اور بھیجا ہم نے نبیوں کے نقوش قدم پر عیسیٰ ابن مریم کو تصدیق کرنے والا بنا کر اس حصہ کا جو موجود تھا اس سے پہلے تورات میں سے اور تاکہ ہم نے اس کو انجیل جس میں ہدایت اور روشنی ہے اور تصدیق کرتی ہے اس حصہ کتاب کی جو موجود تھا تورات میں سے اور ہدایت اور نصیحت پرہیزگاروں کے لیے. اور چاہیے کہ فیصلہ کریں اہل انجیل اس قانون کے مطابق جو نازل کیا اللہ نے اس میں اور جو نہیں فیصلہ کرتے اس کے مطابق جو نازل کیا اللہ نے تو ایسے ہی لوگ نافرمان ہیں. صدق اللہ العظیم.